अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है जहांज़ेब जान और क्रैकेट नाउ में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। इस सीरीज़ में हम जनरल नॉलेज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हस्बे रिवायत डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ स्टडी करेंगे। ये एक तवील सीरीज़ होगी जो शायद पूरा साल चलती रहे। इसका बुनियादी मकसद एग्ज़ाम से पहले क्विक रिवीजन करवाना है। ज़्यादातर सवालात पाक MCQs की वेबसाइट से उठाए गए हैं, मगर यहाँ हम उन्हें अपने अंदाज में स्टडी करेंगे। तो चलें मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर लेक्चर शुरू करते हैं। आज हम इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट जनरल नॉलेज का पहला पार्ट देखेंगे। पहला सवाल है, हु इज़ द फर्स्ट एशियन अमेरिकन टू फीचर इन US करेंसी? अमरीकी करेंसी पर नुमाया होने वाला पहला एशियाई अमरीकी कौन है? एना मे वोंग, एलिजाबेथ संग, जेडिन वोंग, वीरा वोंग। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, एना मे वोंग। एना वोंग एक अमेरिकन एक्ट्रेस थी। ये पहली चाइनीज़ अमेरिकन थी जिन्होंने हॉलीवुड में काम किया। दूसरा सवाल है, द अमेज़ॉन फंड इज़ मेंटेन्ड बाय विच फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन? अमेज़ॉन फंड को किस मालियाती इदारे के ज़रिए मेंटेन किया जाता है? वर्ल्ड बैंक, IMF, न्यू डेवलपमेंट बैंक, ब्राज़ीलियन डेवलपमेंट बैंक। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, ब्राज़ीलियन डेवलपमेंट बैंक। सवाल नंबर 3 है, गेटवे टू द अंडरवर्ल्ड इज़ एन आर्टिफैक्ट बिलोंगिंग टू विच कंट्री? नवादरात गेटवे टू द अंडरवर्ल्ड का ताल्लुक़ किस मुल्क से है? इंडिया, श्रीलंका, मैक्सिको, USA। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, मैक्सिको। एंशियंट ओलमिक आर्टिफैक्ट जिसका ताल्लुक मैक्सिको की ओलमिक सिविलाइजेशन से है। ये अब तक अमेरिका के कब्ज़े में था, जिसे 2023 में मैक्सिको के हवाले किया गया। सवाल नंबर 4 है, ग्रासलैंड्स फाउंड इन अफ्रीका आर कॉल्ड? अफ्रीका में पाए जाने वाले घास के मैदान कहलाते हैं? प्रेरीज, स्टेप्स, सवाना, पैम्पस। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, सवाना। दुनिया में 2 तरह के सवाना ग्रासलैंड्स पाए जाते हैं, एक ऑस्ट्रेलियन और दूसरे अफ्रीकन। इन दोनों की लोकेशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल नंबर 5 है, व्हाट इज़ द अंडर वाटर माउंटेन सिस्टम फॉर्म्ड बाय प्लेट टेक्टोनिक स्प्रेडिंग कॉल्ड? प्लेट टेक्टोनिक के फैलाव से बनने वाले ज़ेरे आब पहाड़ी निज़ाम को क्या कहते हैं? मिड ओशनिक रिज, ओशनिक ट्रेंच, कॉन्टिनेंटल स्लोप, अबैसल प्लेन। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, मिड ओशनिक रिज। मिड अटलांटिक रिज दुनिया की सबसे बड़ी मिड ओशनिक रिज है। सवाल नंबर 6 है, विच इज़ द साउदर्न मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो ऑन अर्थ? जनूब की जानिब ज़मीन पर सबसे ज़्यादा फ़ाल आतिशफ़शां कौन सा है? माउंट डुकोनो, माउंट रेनियर, माउंट समीरो, माउंट एरेबस। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, माउंट एरेबस। माउंट एरेबस अंटार्कटिका में पाया जाता है और ये माउंट सिडली के बाद अंटार्कटिका का दूसरा हाईएस्ट वॉल्केनो है। सवाल नंबर 7 है, विच फॉरेस्ट एक्ट एज अ बैरियर अगेंस्ट साइक्लोन्स? कौन से जंगलात तूफ़ानों के खिलाफ रुकावट का काम करते हैं? एल्पाइन फॉरेस्ट, मैंग्रोव फॉरेस्ट, एवरग्रीन फॉरेस्ट, मूनसून फॉरेस्ट। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, मैंग्रोव फॉरेस्ट। मैंग्रोव फॉरेस्ट अमूमन ट्रॉपिकल कोस्ट लाइन्स के करीब पाए जाते हैं और ये ज़्यादातर पानी के बीच वाक़े होते हैं। सवाल नंबर 8 है, विच कंट्री इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ डिसैलिनेटेड सी वाटर? कौन सा मुल्क समुद्री पानी को साफ़ करके इस्तेमाल करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है? कुवैत, ईरान, सऊदी अरेबिया, इराक। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, सऊदी अरेबिया। सवाल नंबर 9 है, कॉन्टिनेंट विच हैज़ नो एक्टिव वॉल्केनो रीजन इज़? वो बरआज़म जिसमें कोई फ़ाल आतिशफ़शां इलाका नहीं है? नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया। सवाल नंबर 10 है, ऑटोबायोग्राफी डॉटर ऑफ डेस्टिनी इज़ रिटन बाय? सवाने उमरी डॉटर ऑफ डेस्टिनी किसने लिखी? बेनज़ीर भुट्टो, मुमताज़ भुट्टो, वहीद रहमान, असलम मेमन। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, बेनज़ीर भुट्टो। सवाल नंबर 11 है, व्हेन यू ट्रांसपोर्ट समथिंग बाय शिप इट्स कॉल्ड? जब आप बहरी जहाज़ के ज़रिए किसी चीज़ को मुंतकिल करते हैं तो इसे क्या कहा जाता है? कंसाइनमेंट, कार्गो, शिपमेंट, ट्रांसपोर्टेशन। दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, कार्गो। सवाल नंबर 11 है,
When you transport something by car, it's called. جب آپ کار یا گاڑی کے ذریعے کسی چیز کو منتقل کرتے ہیں تو اسے کیا کہا جاتا ہے؟ کنسائنمنٹ، کارگو، شپمنٹ، ٹرانسپورٹیشن۔ درست جواب ہے آپشن سی، شپمنٹ۔ انہیں یاد رکھنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کے الٹ ہیں، یعنی شپمنٹ کار کے ذریعے ہوگی اور کارگو شپ کے ذریعے۔ سوال نمبر 13 ہے، دا اولڈسٹ یونیورسٹی ان دا ورلڈ از۔ دنیا کی قدیم ترین یونیورسٹی کون سی ہے؟ کیمبرج یونیورسٹی، آکسفورڈ یونیورسٹی، یونیورسٹی آف بولوگنا، یونیورسٹی آف واروک۔ درست جواب ہے آپشن سی، یونیورسٹی آف بولوگنا۔ بولوگنا یونیورسٹی اٹلی کے شہر بولوگنا میں واقع ہے اور یہ 1088 میں قائم کی گئی۔ سوال نمبر 14 ہے، گاشو لیک از لوکیٹڈ ان۔ گاشو جھیل کہاں واقع ہے؟ پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان۔ درست جواب ہے آپشن ڈی، گلگت بلتستان۔ سوال نمبر 15 ہے، یو ایس ایز سیکنڈ بگیسٹ سٹی از۔ امریکہ کا دوسرا بڑا شہر کون سا ہے؟ سیاٹل، اٹلانٹا، نیو یارک سٹی، لاس اینجلس۔ درست جواب ہے آپشن ڈی، لاس اینجلس۔ سوال نمبر 16 ہے، ورلڈ جمپ ڈے سیلیبریٹڈ آن۔ ورلڈ جمپ ڈے کب منایا جاتا ہے؟ 20 جولائی، 21 جولائی، 22 جولائی، 23 جولائی۔ درست جواب ہے آپشن اے، 20 جولائی۔ سوال نمبر 17 ہے، ٹاپ ڈیش ہائیسٹ ماؤنٹینز ان دا ورلڈ آر کولیکٹیولی کالڈ دا 8000er۔ دنیا کے سب سے اونچے ڈیش پہاڑوں کو اجتماعی طور پر دا 8000er کہا جاتا ہے۔ 10، 12، 14، 16۔ درست جواب ہے آپشن سی، 14۔ ان تمام ماؤنٹینز کے نام، ان کی ہائٹ اور ان کی کنٹری آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ سوال نمبر 18 ہے، دا ہائٹ آف کینچنجنگا از۔ کینچنجنگا پہاڑ کی اونچائی کتنی ہے؟ 8586 میٹر، 8516 میٹر، 8463 میٹر، 8848 میٹر۔ درست جواب ہے آپشن اے، 8586 میٹر۔ سوال نمبر 19 ہے، بالی از دا انڈونیشین آئی لینڈ وچ از ڈیش آئی لینڈ۔ بالی انڈونیشیا کا ایک جزیرہ ہے جو ایک ڈیش جزیرہ ہے۔ مسلم، جیوش، بدھسٹ، ہندو۔ درست جواب ہے آپشن ڈی، ہندو۔ بالی انڈونیشیا کا ایک صوبہ ہے اور یہ انڈونیشیا کا واحد صوبہ ہے جہاں ہندو میجورٹی ہے۔ سوال نمبر 20 ہے، ہو از دا لانگیسٹ سرونگ رولر آف انڈونیشیا۔ انڈونیشیا کا سب سے طویل عرصے تک حکومت کرنے والا حکمران کون ہے؟ جنرل سوہارتو، جوکو ودودو، سوکاماؤ، نن آف دیز۔ درست جواب ہے آپشن اے، جنرل سوہارتو۔ جنرل سوہارتو 11393 دن یعنی تقریباً 32 سال تک انڈونیشیا کے پریزیڈنٹ رہے۔ یہ 32 سال کی عمریت اپنے ظالمانہ اور کرپٹ نظام کی وجہ سے 20ویں صدی کی سب سے بری حکومت مانی جاتی ہے۔ سوال نمبر 21 ہے، آن دا بیسس آف کمپوزیشن این انٹرنیشنل آرگنائزیشن نیمڈ ایز G20 کنسسٹ آف۔ ساخت کی بنیاد پر G20 کے نام سے ایک بین الاقوامی تنظیم ڈیش پر مشتمل ہے۔ 19 کنٹریز اینڈ کامن ویلتھ نیشنز، 19 کنٹریز اینڈ یورپین یونین، 19 کنٹریز پلس نیٹو، نن آف دیز۔ درست جواب ہے آپشن بی، 19 کنٹریز پلس یورپین یونین۔ G20 یعنی گروپ آف 20 دنیا کی 20 بڑی اکانومیز کا ایک گروپ ہے۔ ان میں 19 ممالک کے ساتھ ساتھ یورپین یونین اور افریقن یونین شامل ہیں۔ ممالک کی فہرست آپ تیسرے پوائنٹ میں دیکھ سکتے ہیں۔ سوال نمبر 22 ہے، انٹرنیشنل ڈے فار دا پریزرویشن آف اوزون لیئر از سیلیبریٹڈ آن۔ اوزون کی تہہ کی حفاظت کا عالمی دن ڈیش کو منایا جاتا ہے۔ 17 ستمبر، 16 ستمبر، 17 اکتوبر، 16 نومبر۔ درست جواب ہے آپشن بی، 16 ستمبر۔ سوال نمبر 23 ہے، گریٹ بیریئر ریف آسٹریلیا از نون ایز۔ آسٹریلیا کی گریٹ بیریئر ریف ڈیش کے نام سے جانی جاتی ہے۔ پرل آف دا فریزر، پرل آف دا کراؤن، پرل آف دا اوشن، پرل آف دا ایرس۔ درست جواب ہے آپشن بی، پرل آف دا کراؤن۔ گریٹ بیریئر ریف دنیا کا سب سے بڑا کورل ریف سسٹم ہے
جو کہ 2900 انڈیویجول ریفز اور 900 آئی لینڈز پر مشتمل ہیں۔ یہ 2300 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے، جس کا ٹوٹل رقبہ 3,44,400 اسکوائر کلومیٹر ہے۔ سوال نمبر 24 ہے، فوکوشیما ڈائچی نیوکلیئر پاور پلانٹ از لوکیٹڈ ان وچ کنٹری؟ فوکوشیما ڈائچی ایٹمی بجلی گھر کس ملک میں واقع ہے؟ چائنا، جاپان، ساؤتھ کوریا، رشیا۔ درست جواب ہے آپشن بی، جاپان۔ جاپان میں آنے والے 2011 کے زلزلے میں اس نیوکلیئر پاور پلانٹ کو بہت زیادہ نقصان پہنچا، جس کے بعد اسے مکمل طور پر بند کر دیا گیا تھا۔ سوال نمبر 25 ہے، سنکو ڈے میریو از اے نیشنل فیسٹیول ٹو سیلیبریٹ دا وکٹری آف وچ کنٹری اوور فرام فرینچ فورسز؟ سنکو ڈے میریو ایک تہوار ہے جس میں فرانسیسی افواج کے خلاف کس ملک کی فتح کا جشن منایا جاتا ہے؟ اسپین، میکسیکو، نیوزی لینڈ، رشیا۔ درست جواب ہے آپشن بی، میکسیکو۔ یہ جنگ 5 مئی 1862 کو لڑی گئی، اسے بیٹل آف پیوبلا کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جنگ بیٹل آف 5 مئی کے نام سے بھی جانی جاتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اسکرین کے دائیں جانب اسی سیریز کی نیکسٹ ایپیسوڈ اور بائیں جانب کمپلیٹ پلے لسٹ پن ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔